अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सना बुच्चा और एक और वीलॉग के साथ आपके सामने पेश खिदमत हूं। हम बात कर रहे हैं इलेक्शंस 2024 की, जो कि पाकिस्तान में इस वक्त बहुत अफरा तफरी नज़र आ रही है। बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं। अबुल कलाम आज़ाद से एक बात मंसूब है ये कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, लेकिन यहाँ पर दिल दिल से मिलते हैं, दिल दिल से मिल के टूट जाते हैं। दिल जुड़ जाते हैं लेकिन पार्टीज टूट जाती हैं, कभी दिल टूट जाते हैं और पार्टीज जुड़ जाती हैं। तो ये एक बड़ा बड़ा एक अजीब मुअम्मा है कि यहाँ पर बात चलती है सीट एडजस्टमेंट्स की, एक मुत्तहद होकर एक इलेक्शन लड़ने की। कुछ पार्टियों से सीट एडजस्टमेंट्स करने की बात करती हैं, कुछ पार्टियाँ अपने वादे करती हैं, वादे वफा भी कर जाती हैं, कुछ नहीं कर जाते। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो पीटीआई का प्लान सी है। चलिए उस पर बाद में आते हैं। पीटीआई का प्लान सी तो बहुत इंटरेस्टिंग है, उसमें ज़रा बाद में आते हैं। पहले हम बात कर रहे थे काफ लीग और नून लीग के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए थे, जिसमें बड़ा वाज़ेह तौर पर यह तय किया गया था कि उनको 8 पंजाब असम्बली की सीटें और 4 नेशनल असम्बली की सीटें दी जाएंगी, चौधरी सालिक, चौधरी शाफे साहब के समेत। अब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई जब उन्होंने अपने टैक्टिकल स्ट्रैटेजीज अप्लाई की होंगी, अपनी चीज़ें देखी होंगी, तो नून लीग को ये एहसास हुआ कि ये क्यों ना हो कि हम अपना ही कैंडिडेट खड़ा कर लें, क्योंकि आई थिंक दैट दे विल बी मोर सक्सेसफुल। तो ये उनकी सोच हो सकती है। तो उन्होंने बैक ट्रैक किया अपने मुआहदे, फिर फाइनली उनको 2 सीटें सूबाई और 2 सीटें उन्होंने नेशनल असम्बली की ऑफ़र की, जिसके ऊपर चौधरी सालिक ने एक वाज़ेह तौर पर ट्वीट करके कहा कि अब हमारा इत्तेहाद ख़त्म हो गया है, एवरीथिंग इज़ ओवर। जिस पर मुनज़ इलाही साहब, जो पता नहीं कहाँ पर छुपे बैठे हैं, उन्होंने एक ट्वीट दागा, बड़ा ताना उन्होंने कसा। उन्होंने कहा अब तारा और सितारा का ड्रामा शुरू हो गया है। तो अब एज थिंग स्टैंड ये इत्तेहाद ना बन पाया, और अब इसमें NA64 से PP31 से चौधरी शाफे, चौधरी सालिक साहब, चौधरी वजाहत साहब, चौधरी मूसा साहब इन सीटों से लड़ेंगे। और ये गुजरात की सीट्स हैं, और गुजरात में काफ़ी इन्होंने काम किया है, लेकिन क्या वो परवेज़ इलाही वाला मामला अफेक्ट करेगा, नहीं अफेक्ट करेगा, दैट विल हैपन ऑन द डे ऑफ द इलेक्शन इटसेल्फ। लेकिन अभी जिस तरह से बहुत एक्टिवली चौधरी शाफे, चौधरी सालिक साहब मौजूद हैं, पार्टी को इंगेज रख रहे हैं, लोगों को मुत्तहद कर रहे हैं, ऐसा मुमकिन है कि वो नून लीग को शिकस्त दे सकें। लेकिन साथ साथ आपको ये इंटरेस्टिंग एलिमेंट भी बता देंगे कि NA117 सीट थी। अलीम ख़ान साहब यहाँ से खड़े हैं, जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवार हैं, और यहाँ पर जो कंटेस्टेंट, कोई इनको कंटेस्ट नहीं कर रहा। ना काफ लीग ने अपना कोई कैंडिडेट खड़ा किया है, ना ही मुस्लिम लीग नवाज़ ने कोई कैंडिडेट खड़ा किया है। तो अगर आपको बार बार ये बताया जाए कि नहीं, इस्तेहकाम पाकिस्तान और PML नवाज़ में कभी कोई मुज़ाकरात नहीं हुए, ना ही सीट एडजस्टमेंट की बातें हुई, ये महज़ अफ़वाहें हैं, तो आपने इस बात पर यकीन नहीं करना। क्योंकि देखने में अगर आप आ जाइए तो बहुत सारे इलाक़ों में बहुत सारे एरियाज़ छोड़े गए हैं, और अपने उम्मीदवारों को जितवाने के लिए कभी कभार किसी को हारना भी पड़ता है और किसी को ना खड़ा करना भी पड़ता है। तो ये सारे ड्रामे यहाँ पर शुरू हैं। अब उसके बाद हम आ जाते हैं जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस। अब उन्होंने 73 लोगों की लिस्ट फाइनल करके बताया है कि वो पार्लियामेंटेरियंस जो 73 पार्लियामेंटेरियंस, अब आपको याद होगा महमूद खान साहब ऑफ कोर्स, जो कि एक मौजूद शख्सियत रहे हैं KP पॉलिटिक्स में PTI के दौर में, वो अब इनके साथ हैं। परवेज़ खटक साहब पार्टी को लीड कर रहे हैं, और परवेज़ खटक साहब जो हैं वो नौशहरा से अपनी सीट पे कंटेस्ट करेंगे। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि नौशहरा में उनकी बहुत ज़्यादा फॉलोइंग भी है, वो काम भी उन्होंने बहुत कराए हैं, लोगों के साथ इंगेज बहुत रहते हैं, एनर्जेटिक हैं। उन्होंने अपने दामाद को नेशनल असम्बली की सीट के लिए भी नामज़द किया है, उन्होंने अपने 2 बेटों को भी सूबाई असम्बली से नामज़द किया है। अब परवेज़ खटक साहब के अलग हो जाने में कि जिन अवामिल का पेश खेमा था, ये टूट जाना मुस्लिम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी PTI से टूट के एक अलग पार्टी बनाना, क्या वही अवामिल अब इनको जितवाने में कोई हिस्सा अदा करेंगे, कोई रोल अदा करेंगे, ये देखना अभी बाकी है। लेकिन साथ साथ हम देखते हैं कि ये KP एक ऐसा फ्रंट है जिस पे अजीब एक बात है कि चाहे वो JUI हो, चाहे वो ANP हो, चाहे वो नून लीग हो, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, सभी समझ रहे हैं कि वो जीत जाएंगे। क्योंकि ये इनके दरमियान जो मुज़ाकरात हुए, जो बैठकें लगी, उनमें बिला नतीजा ही ख़त्म हो गई। क्योंकि हर पार्टी को लगता है कि उनका जो अपना कैंडिडेट है वो स्ट्रॉन्ग है, और वो ये बहुत बासानी ये इलेक्शन जीत जाएंगे।
تو ان اینی کیس ایک ویک اپ کال ڈیفینیٹلی یہ ہونی چاہیے کہ پی ٹی آئی ان اینی کیس اپنی ایک اسٹینڈنگ رکھتی ہے. وہ پلان سی ہم پھر آ رہے ہیں اس پہ, میں آپ کو بتاؤں گی کیسے اسٹینڈنگ رکھتی ہے, لیکن ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کو یہ بھی احساس ہے کہ اس کے ووٹ بینک کو بھی ڈینٹ کرے گا, اور وہ ڈینٹ ڈالے گی پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینس. اب پلان سی کی طرف آ جاتے ہیں. تو عمران خان صاحب کا پلان سی ہے کیا؟ پلان سی ہے جی کہ الیکشنز کو جیتنا ہے. اب اس کے پروز اینڈ کونز ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ جو ان کے پروز ہیں اس حوالے سے, وہ بہت سیدھی سیدھی یہ بات ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے وداؤٹ سمبل وداؤٹ اینی تھنگ آپ نکلیں, آپ نے کینڈیڈیٹس کو بتائیں کہ آپ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں اور آپ یہ الیکشن کنٹیسٹ کریں, اور بہت ممکن ہے کہ پھر یہ عمران خان صاحب کا جو کرزما ہے وہ آئے گا سامنے. اور دیکھیں یہ پلان ہے نا, جو وہ پلان آف نیسیسٹی ہے, اس پلان آف چوائس نہیں ہے. تو عمران خان صاحب کا نام استعمال کر کے اور یہ سب کچھ اپنے آپ کو متحد رکھ سکیں گے. ٹیکنیکلی یہ پاسبل ہے, مطلب امپاسبل ٹاسک نہیں ہے, مشکل ہے لیکن ٹیکنیکلی امپاسبل نہیں ہے. ایز ان کو بلے کا انتخابی نشان نہیں ملا, لیکن وہ پھر بھی ایز آزاد امیدوار کینڈیڈیٹس بن کے اپنی اپنی کانسٹیٹیونسی سے لڑ سکتے ہیں. تو یہ لیگلی بھی اور ٹیکنیکلی بھی دونوں چیزوں میں, دونوں طریقے سے یہ بہت پاسبل ہے کہ یہ ہو سکے. اس کے بعد ہے جی اگر آپ دیکھیں تو ووٹرز کا جو ایک پورا ہم نے جو سرویز دیکھے ہیں, جو ووٹر ٹرن آؤٹ ہے سب سے زیادہ جو ہے اس بار وہ نوجوان ووٹر ہے, اور نوجوان ووٹر بہت زیادہ ٹیک سیوی ہے. تو یہ اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو میڈیا ٹیم ہے وہ بڑی ایکٹیو رہی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ بیٹا ارسلان موجود نہیں ہیں, اور وہ جن کے فیض ہم تھے وہ بھی موجود نہیں ہیں, وہ بیٹی وہ رافیہ دیکھو وہ بھی موجود نہیں ہیں, لیکن جو موجود ہے وہ یہ ہے کہ ان کا کانفیڈنس, ان کے اپنے اپنے کینڈیڈیٹس, جیسے کہ یاسمین راشد صاحبہ نے بھی آج کہا ہے کہ نون لیگ مجھ سے, یعنی کہ نواز شریف کو انہوں نے ٹارگٹ کر کے کہا, بلکہ ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں آپ کو ایسا الیکشن لڑ کے دکھاؤں گی اس عمر میں کہ آپ کو جو ہے آپ کو یاد رہے گا کہ آپ کا مقابلہ کس سے تھا. تو یاسمین راشد صاحب آپ کو پتہ ہے نیومرس ٹائمز شی از بین اریسٹڈ, نیومرس ٹائمز وہ جیل میں جا چکی ہیں, لیکن آج بھی ان کا جو حوصلہ ہے, جو کانفیڈنس ہے وہ بڑا بلند ہے. تو اس کے بعد ہم دیکھیں تو ایک ہمارا جو ریسرچ ونگ ہے اس کے تحت ہمیں یہ بنیادی بات پتہ چلتی ہے کہ یہ جو ہمیں سمبلز دیے گئے, لوگوں کو انسلٹ کرنے کے لیے دیے گئے, ان کی موکری کرنے کے لیے دیے گئے کہ کسی کو بینگن دے دو, کسی کو چینک دے دو, کسی کو لیٹر کے دے دو, کسی کو مطلب جہیز کا سامان دے دو, کسی کو کچھ اور دے دو. تو یہ سب چیزیں موکری میں چاہے آپ نے ان کا مذاق اڑایا ہو, ان اینی کیس یہ ہائی لائٹ ہو گئی ہیں. تو لوگوں کو بینگن اور یہ سب چیزیں یاد رہیں گی کہ یہ جو موکری ایلیمنٹس تھیں, یہ جو سمبلز ہیں, یہ ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کے ہیں, اور اس حوالے سے وہ ہائی لائٹ ہو جائیں گے, جو کہ آپ بلے کے نشان سے شاید متحد نہ کر سکیں, لیکن یہ اتنے ہائی لائٹ ضرور ہو جائیں گے کہ لوگوں کو یاد رہیں گے. اب ہم آ جاتے ہیں ان کے کونس کی طرف. تو کونس خان صاحب کے صرف اتنے ہیں کہ دیکھیں خان صاحب خود فیلڈ میں موجود نہیں ہیں, خان صاحب کوئی بڑا جلسہ نہیں کر پائیں گے, خان صاحب کی جماعت کوئی بڑا جلسہ نہیں کر پائے گی, ان کو کارنر میٹنگز بھی ان کے اوپر بڑی مشکل سے ہو پاتی ہیں, اگر ہو پاتی ہوں تو. لیکن ایک قائد جو ہوتا ہے پارٹی کا, ایک فرنٹ فیس جو ہوتا ہے, وہ اگر نہ نظر آئے تو ضرور ڈیفینیٹلی آپ کی ڈینٹ تو پڑتا ہے. پھر ایک ظاہر ایک کنفیوژن ہے, کچھ لوگ بالکل نئے آئے ہیں, نئے ان کے کینڈیڈیٹس ہیں, جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب پہلی دفعہ الیکشن لڑیں گے, سیاست میں یہ ان کا پہلا قدم ہے. تو یہ ڈیبیوٹنٹس جو ہیں یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک چیلنجنگ سچویشن ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ میں نے جیسے کہا سوشل میڈیا ٹیم وہ نہیں رہی, اور فیض ان کے فیض ہم رہتے تھے وہ بھی نہیں رہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ الیکٹیبلز بھی نہیں رہے. الیکٹیبلز پاکستان تحریک انصاف کے پاس اب کم ہی رہ گئے ہیں, اگر کچھ رہ گئے ہیں تو. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو نان بائنڈنگ قسم کے الیکشنز ہیں, بہت امپورٹنٹ ہے یہ پوائنٹ کہ نان بائنڈنگ قسم کے الیکشنز ہوں گے کہ ہر کوئی اپنے اپنے سمبل پہ لڑ کر ایز پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ جیت تو جائے گا, لیکن ممکن ہے کہ وہ اپنی لائلٹی تبدیل کر لے,
ہو سکتا ہے اس کو کوئی فون آ جائے, ہو سکتا ہے اس کے اوپر کوئی پریشر آ جائے, ہو سکتا ہے کہ اس کو اور کسی طرح سے نواز دیا جائے. تو یہ آپ کیسے روکیں گے؟ کیونکہ آپ نے بار بار یہ تو کہا ہے کہ لوٹے ہیں اور یہ کہاں جائیں گے, ان کی بیٹیوں کی شادیاں نہیں ہوں گی, لیکن پھر بھی دیٹ ہیزنٹ اسٹاپڈ اینی ون فرام جمپنگ شپ. اس کے بعد لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ, سب سے بڑا جو پی ٹی آئی کو پرابلم فیس کرنا پڑے گا وہ ہے دے آر ویری کیش ٹریپڈ. اس طرح سے پیسہ روانی سے نہیں ان کے پاس موجود, اور آپ جو مرضی کہیے, یہ جو پیسے سے تیل ہے, جو پیسے کا تیل ہے جو پوری سیاسی مشینری کو چلاتا ہے, وہ ان کے پاس کم ہے. اب آپ کہیں گے کہ کیوں کم ہے, تو وہ ظاہر ہے نہ وہ جہاز رہے, نہ ملک ریاض رہے, نہ جہانگیر ترین رہے, نہ وہ مزاج رہے, نہ وہ جس طرح سے سینٹ کے ٹکٹس بانٹے جاتے تھے, ٹکٹس پیسوں کے لیے دیے جاتے تھے, اب وہ کروانے والے بھی نہیں رہے. تو دے آر آلسو ویری کیش اسٹریپڈ فار منی. سو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک چیلنج ڈیفینیٹلی ہے, لیکن پلان سی ایگزسٹ کرتا ہے. اب دیکھتے ہیں ٹیکنیکلی پاسبل کو کتنا پاسبل بنا پائیں گے. آف کورس دیٹس انادر وی لاگ. تھینک یو فار واچنگ ٹوڈے. وی ول سی یو نیکسٹ ٹائم.